مجھے جو ہے عذاب نہ دے اللہ کی ذات کے واسطے. فقال اس فرشتے نے کہا بوجہ اللہ لأعذبنک, میں تجھے اللہ کے لیے عذاب ہی دوں گا. اس کو تکلیف مارا اس کو, اب جب وہ عذاب دیا ثم شاید جب وہ آسمانوں پر چڑھنے لگا سارا پھر ہوا ہوا میں آیا ان قطع جناح اس کے دونوں پر کٹ کر گر گیا. فقال اے رب بماذا, اللہ مجھے میری رزق کیوں پر کٹ گئے ہیں؟ اللہ نے فرمایا کہ سالک اپنی بوجہ الکریم, میرے بندے نے میری ذات کریم کے متعلق تیرے سے سوال کیا, تجھے خیال آیا میرا خیال آیا کہ کس کا نام لے رہا ہے, اس کے پر کٹے کے کٹے رہ گئے تیری عزت چل نہ سکا. تو فرمایا فلو سالنی عبدی بوجہ الکریم ان اغفر له جمیع الخلائق, فرمایا اگر کوئی بندہ میرے وجہ کریم کا واسطہ دے دے تو میں ساری مخلوق کو بخش دیتا ہوں, لعفوت عنہم لعفوت لهم ان کو معاف کر دیتا ہوں. وہ جی ہے کہ آپ یہ کہیں اللہم انی اسألک بوجہک الکریم اغفر لی برحمتک یا ارحم الراحمین. اس حدیث کو پڑھ کر ایک محدث نے یہی الفاظ کہے تھے, اللہ نے فرمایا اس کہنے سے میں نے تمہیں بخش دیا جو آج آپ کے الفاظ کہے, کیا پتہ باری بخش کے یہی الفاظ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ اس پر ہم اپنی مہربانی فرما دے اور ہم سب کو بخش دے اللہ کتاب فرمائے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے چار برکتیں آسمان سے نازل کی ہیں, فانزل الحدید ایک لوہا یہ بھی نازل ہوا, بنار اور آگ بھی نازل ہوئی, والماء اور پانی بھی, والملح اور نمک بھی, یہ چاروں چیزیں خدا نے عام کر دی ہیں, لوہا بھی عام, آگ بھی عام, پانی بھی عام اور نمک بھی عام کر دیا ہے. یہ اللہ نے خصوصی طور پر نازل فرمایا انسانوں کے لیے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ لوہا اس وقت سے نازل فرمایا تاکہ اللہ کے دشمنوں کا علاج اس کے ذریعے کیا جا سکے. اس واسطے اللہ نے فرمایا ان اللہ عز و جل اکرم بامتی بالولایا, اللہ تعالی نے پہلی امتوں کے اندر جب ایک نبی تشریف لے جاتے دوسرے نبی تشریف لاتے تھے علیہ السلام, جب میری امت کا وقت آیا اللہ تعالیٰ نے میری امت کے اندر یہ عزت ان کی بنائی کہ ان میں ولی ہی ولی پیدا کر دیا, اور کوئی بستی کوئی شہر کوئی گاؤں کوئی قصبہ کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں کوئی نہ کوئی ولی موجود ہو. ہر مقام پر اللہ تعالیٰ نے ولی رکھے ہیں, چاہے کسی کو پتہ چلے یا نہ چلے, اور ہر ایک گھر ایک جگہ پر ہوتے ہیں, یعنی پلیوں میں کوئی ولی ہوگا, کوئی مزدوروں میں ولی ہوگا, کوئی دکانداروں میں ولی ہوگا, کوئی آفیسوں میں ولی ہوگا, کوئی فوجیوں میں ولی ہوگا, کوئی پولیس میں ولی ہوگا, کوئی یعنی چاہو جو بھی بات میں بنا ہے, ایک نہ ایک ولی ہر مقام پر خدا تعالیٰ نے چھوڑ دیا ہے. تو میری امت کی عزت اللہ نے کی ہے ولایت عطا کر, کیونکہ نبوت تو اب آنی نہیں ہے, نبی جو آخری حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے, ولایت کا دروازہ اتنا کھول دیا کہ کئی ولی اس امت کے اندر پیدا ہوئے ہیں, اللہ ہم سب کو اپنے ولیوں میں شامل فرمایا. آمین. اللہ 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 مولا علی سیدنا و مولانا محمد و بعد.